کرتو کرتو بھیڑا پا شکریہ چادر میں کس بات پر سيدي بدر الحسن
نظر بدل نظر پہلا بند تم اللہ کے تم اللہ کے پیارے ہو یہ جتنے بھی اولیاء اللہ ہے سب اللہ کو پیارے ہیں بہت بڑا مرتبہ ہے اولیاء اللہ کا تم اللہ کے پیارے ہو ولیوں میں نام تمہارا تم اللہ کے پیارے ہو ولیوں میں نام تمہارا تم اللہ کے پیارے ہو ولیوں میں نام تمہارا تم اللہ کے پیارے ہو اور ولیوں میں نام تمہارا بطر الحسن بھی ارسل شعر اور سناؤں گا زیادہ نہیں نظرانہ جس کو دینا ہے وہ برابر دیتا رہے چادر گھوم رہی ہے کہ نہیں اس میں ڈالتے رہے یا میرے بدر الحسن میاں عرف تاتا میاں سخیوں سے بھی بھائی تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں بالکل دیوار بن کر کھڑے ہو گئے آپ پیچھے آپ کے ماں بہنیں بھی ہیں یہاں جاؤ ان کا تو خیال کرو یہاں بیٹھ جاؤ سامنے یہاں بیٹھ جاؤ سامنے جگہ تو کافی ہے بالکل دیوار بنا لی آپ نے ویڈیو یہاں بھی سامنے بھی بیٹھ کے بن سکتا ہے آ جاؤ شیر دیکھیے سخیوں سے بھی سنو کمیٹی والوں سخیوں سے بھی سخی ہو تم تو اے میرے دادا میاں سخیوں سے بھی سخی ہو تم تو اور رتبہ تمہارا سخیوں سے بھی سخی ہو تم تو اے رتبہ تمہارا آئی پانی دے گا یہ سنسار پانی دے گا یہ سنسار پانی دے گا یہ
संसार काटे देगा ये संसार पानी तो का ये संसार मेरे तातम या آخر میں جناب اسلم سیفی جنہوں نے یہ کلام لکھا ہے دادا میاں کی شان میں آخر میں ہندوستان کے مشہور شاعر جناب اسلم سیفی کیا کہتے ہیں توجہ یا میرے بدر الحسن تاتا میاں روز مدینے کیسے روز مدینے روز مدینے سنو بھیا ادھر دیکھو ہماری طرف یار کہیں پہ لگائے کہیں پہ نشانا روز مدینے سے آتا ہے در پہ تمہارے ساتھ روز مدینے سے آتا ہے در پہ تمہارے ساتھ روز مدینے سے آتا ہے در پہ تمہارے ساتھ سامنے آجاؤ سامنے روز مدینے سے آتا ہے درد تمہارے صدقہ روز مدینے سے آتا ہے درد تمہارے صدقہ چاروں جانب نور لٹائے ارے نور نبی کا جلوہ چاروں جانب نور لٹائے نور نبی کا جلوہ چاروں جانب نور لٹائے نور نبی کا جلوہ چاروں جانب نور لٹائے چاروں جانب نور لٹائے نور نبی کا جلوہ کاٹے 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 سید ابرار کاٹے سید ابرار سید ابرار کاٹے سید ابرار کاٹے سید ابرار میرے تادم یا سردار کاٹے سید ابرار کاٹے سید ابرار سر کو تیرا پار